ستارہ روزہ داروں قیامت کے دن ہے. ابن ملزم نے حیدر کو مارا روزہ داروں قیامت کے دن ہے. ماں کے مرنے کا غم کم نہیں تھا, ایک کوہِ عالم اور ٹوٹا. ماں کے مرنے کا غم کم نہیں تھا, ایک کوہِ عالم اور ٹوٹا. ماں کے مرنے کا غم کم نہیں تھا, ایک کوہِ عالم اور ٹوٹا. سو غم کے گھر ہے زہرا کا سارا روزہ دا Hey, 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 hey.